अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। हाँ जी, तो आज ब्लॉग मैं स्टार्ट कर रही हूँ सुबह से, नाश्ते से एंड अभी वॉइस ओवर करते हुए। मैंने अपना फ़ैन ऑन रखा है बिकॉज इट्स वेरी हॉट, इट्स टू हॉट, सीरियसली इतनी शदीद गर्मी है और 40 डिग्री इस वक्त जो है वो टेम्परेचर है, तो मुझसे जो है ना फ़ैन ऑफ किए बगैर जो है ना वो काम नहीं हो रहा था। तो मुझे था कि खैर है, आज आप लोग बर्दाश्त कर लें, दुआ करें, वेदर अच्छा हो जाए। आप लोग मुझे बताएं, आप लोग मुझे कहाँ से देख रहे हैं और वहाँ का टेम्परेचर इस वक्त क्या है। सो खैर, आज एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ पे जो है ना, बैकग्राउंड में यू विल सी माई वॉच माई व्लॉग, लेकिन आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ पे बात करेंगे, नजर बद। ठीक है, नज़र लगना और नजर बद, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं, बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स होते हैं जिसकी वजह से नज़र लगती है। और उन सारी चीज़ों को आज हम कैटर करेंगे। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, एंड तक आपने वीडियो देखनी है, क्योंकि मैं बीच में आप लोगों के साथ बहुत सारी ऐसी चीज़ें, ऐसे हैबिट्स भी शेयर करूंगी जिससे आप नजर बद लगने से अपने घर को इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से बचा सकते हैं। और एक अपनी एक आजमूदा आयत, बाकी भी सारी आजमूदा है बट ये है, ये इतनी कॉमन नहीं है, बहुत कम लोगों को पता होता है। तो एक ऐसी आयत जो मैं हमेशा पढ़ती हूँ अपने बच्चों पे, अपने घर पे, अपने आप पे, हर अच्छी चीज़ पे जो मुझे लगता है जिस पे नज़र लग सकती है। सो वो आपने एंड तक देखना है और वो इंशाल्लाह ताला अरबी में होगी, लिखी भी आएगी, आप उसका स्क्रीनशॉट ले। तो खैर, ये अब आप देख सकते हैं। मैं अपना बैकग्राउंड में थोड़ा बहुत बता दूं कि मैंने जो है ना ये एसेंशियल ऑयल्स, ये छोटी सी टिप है, मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। एसेंशियल ऑयल्स ने कॉटन बॉल्स पे डालें एंड डस्टबिन के अंदर डाल दें। उसके बाद जो है ना इसके ऊपर शॉपर लगा लें तो आपका डस्टबिन स्मेल नहीं करेगा। समटाइम्स डस्टबिन में से स्मेल आती है। वैसे मैं हर हफ्ता वॉश करके डस्टबिन फिर यूज करती हूँ। सो लेट्स गेट बैक टू द वीडियो, लेट्स गेट बैक टू द टॉपिक। नजर बद, ये बात मेरी आजमूदा है कि नज़र जो है ना वो गैरों की इस तरह नहीं लगती। नजर बद उनकी लगती है जो आपको जानते हैं, और जो आपको, मतलब कोई आपको गौर से देखे ना देखे, वो आपको बहुत ही गौर से देख रहे होते हैं। आपकी हर चीज, नक्लो अमल, हर चीज पे उनकी नजर होती है और फिर वही लोग आपको नजर लगाते हैं। और नजर कोई प्यार व्यार की नहीं होती, ये कहीं पर भी साइंटिफिक उसमें प्रूवन नहीं है कि नजर प्यार की लगती है। नजर हमेशा हसद की लगती है, नजर हमेशा जेलसी की लगती है। जो ऐसे लोग जो आपको नजर लगाते हैं, तो उससे आप अपने आप को कैसे बचा सकते हैं, कैसे अपने घर का हिसार कर सकते हैं, कैसे ऐसे लोगों से दूर रह सकते हैं। सो वो सारे तरीके मैं आपको बताऊंगी जो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से आपके घर को नजर से बचाते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। ये चीज हमें बचपन से बताई जाती है कि आयतुल कुर्सी रात को पढ़ के अपने पर फूका करें, लेकिन सिर्फ रात को नहीं किया करें। सुबह उठ के भी अपने ऊपर, अपने घर के ऊपर आयतुल कुर्सी पढ़ के फूका करें। अपने बच्चों के, जब वो बाहर जा रहे होते हैं, हस्बैंड बाहर जा रहे होते हैं, प्लीज उनके ऊपर भी आयतुल कुर्सी पढ़ के फूक दिया करें। तो बाहर के भी हालात इतने, अल्लाह ताला बस रहम करे। सो ये होता है, आपको एक अल्लाह ताला की हिसार में आप अपने बच्चे, अपने घर, अपने हस्बैंड और जो भी आपके लव्ड वंस हैं, जिनको भी आप प्यार करते हैं, उनके ऊपर आयतल कुर्सी पढ़ के जरूर फूका करें। देखिए, ये बचपन से हमें सिखाया जाता है, बट मैं अपनी हर, मतलब मेरी अम्मी अगर आई हैं, जा रही हैं, मैं उनके ऊपर भी आयतल कुर्सी पढ़ के फूकती हूँ। रात को मैं सबके ऊपर, जो भी मेरी फैमिली है, लव्ड वंस हैं, उनके ऊपर मैं आयतल कुर्सी पढ़ के जरूर फूकती हूँ। फिर ये चीज इतनी जरूरी है, सूरह फलक, सूरह नास, ये सब मैं आपको रिमाइंड करा रही हूँ। ये सारी चीजें जितने भी मुसलमान हैं, हम लोगों को बचपन से बताई जाती है, रिमाइंड करा रही हूँ। अपने घर को हम भूल जाते हैं। सो सुबह और शाम अपने घर को, अपने लव्ड वंस को सूरह फलक और सूरह नास की मतलब आपने उसके हिसार में दे दिया। ठीक है, सबसे अच्छी चीज क्या होती है, पढ़ के पानी को फूंक दें और अपने बच्चों को भी पिलाएं, अपने घर में भी पिए, खुद भी पिए। इससे क्या होता है कि पानी की वाटर मेमोरी होती है, और ये सब कुछ हम करते हैं पहले से। ये तो अभी साइंस ने ये याद किया हुआ है कि जी वाटर मेमोरी होती है, जिससे आप, मतलब जो वो सुनता है वो वही चीज रिएक्ट करता है। तो जब हम पानी पे पढ़ के फूंकते हैं और वो पानी पीते हैं, तो वो हमारी बॉडी को, इनर आउटर, सबको जो है ना अपने हिसार में ले लेता है। फिर रात को सोने से पहले आपने 3 कुल या 4 कुल पढ़ के अपने ऊपर जो है ना फूकना है, अपने बच्चों पे, अपने घर पे। यू नो आपको ये चीज सबसे इंपॉर्टेंट होनी चाहिए। और जैसे कि मैं आपको हमेशा बताती हूँ, आपके बच्चे, आपका घर, ये
دنیا میں سب سے امپورٹنٹ ہونا چاہیے، نو کہ دنیا کے اور لوگ. سو آپ نے ان کے اوپر رات کو سونے سے پہلے 3 اگر آپ کو آتے ہیں 4 کل پڑھ لیں. 3 پڑھ کے اپنے بچوں پہ، اپنے آپ پہ، اپنے گھر کے اوپر پڑھ کے پھونک دیا کریں. یہ ساری جو باتیں میں آپ کو بتا رہی ہوں نا، یہ چھوٹی چھوٹی سی وہ چیزیں جو اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ہمیں بچپن سے بتائی گئی ہیں. اور اینڈ میں وہ آیت آپ نے ضرور دیکھنی ہے. اٹ از ناٹ دیٹ امپورٹنٹ، بٹ یہ ہے کہ یہ میں پڑھتی ہوں، میں اپنا ایک جو ہے نا وہ ایکسپیرینس آپ سے شیئر کر رہی ہوں. یہ چیزیں آپ کو میں ریکال کروا رہی ہوں. ماشاءاللہ سے میری ساری بہنیں نماز پڑھتی ہیں. فجر کی نماز اگر آپ پڑھتی ہیں، آپ فجر کی نماز کے ساتھ جو ہے نا یہ صبح کے اذکار اور مغرب کی اذان کے ساتھ جو ہے نا رات کے جو اذکار ہوتے ہیں نا، ان کو ضرور پڑھا کریں نماز میں، جائے نماز پہ بیٹھے ہوئے. یہ ایک ریمائنڈر ہے جو آپ کو سیریسلی اٹ ول ہیلپ یو آؤٹ. آپ کے پاس نہیں ہے، اتنی چھوٹی چھوٹی سی بکس ملتی ہیں. آپ کسی بھی اسٹیشنری والے کے پاس جائیں، ان کو کہ دن اور رات کے جو اذکار ہیں اس کی کتاب دے دیں. اس میں بہت ساری ایسی آیتیں ہیں، صورتیں ہیں چھوٹی، جو آپ بڑے آرام سے اپنے گھر پہ پڑھ سکتے ہیں. اور اس سے کیا ہوتا ہے، آپ کا گھر اللہ تعالیٰ کی حفاظت میں آ جاتا ہے. ایسے نظر بد اور ایسی بری نظر، اور ویسے بھی اگر کوئی بہت ہی مطلب آپ کا گھر ہانٹڈ بھی ہے یا کچھ بھی ہے، دیکھیں یہ ریالٹیز آف لائف، سو اس سے بھی اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کرتا ہے. پھر ایک چیز دیکھیں، یہ چیز نا جب بھی آپ کسی اچھی چیز کو دیکھتے ہیں، ہمارے منہ سے نا خود ہی نکل آتا ہے ماشاءاللہ. سو ماشاءاللہ کہنے کی عادت اتنی پکی کر لینا کہ اگر آپ کو ڈاؤٹ بھی ہو نا کہ اگر مجھ سے کسی کو نظر لگنی ہے تو وہ نہ لگے. ٹھیک ہے، تو ماشاءاللہ بول دیا کریں جب بھی کوئی اچھی چیز ہو، چاہے وہ اپنی ہو چاہے وہ کسی اور کی ہو. ماشاءاللہ ویسے بھی بہت مطلب اچھا لگتا ہے جب آپ کسی کے لیے بولتے ہیں، یہ دعا ہے. تو آپ ماشاءاللہ ضرور بولا کریں، تاکہ اگر کسی کے دل میں بھی آ رہے نا کہ کسی چیز کی تعریف ہو رہی ہے میری، تو آپ کا یہ ماشاءاللہ بول دینے سے وہ نظر نہیں لگتی. پھر یہ چیز کہ آپ اپنے بچوں کو، اپنی فیملی میں یہ چیز، جیسے ہمارے بڑوں نے ہمیں بتایا تھا نا کہ بسم اللہ سے کوئی چیز سٹارٹ کرو، اور ماشاءاللہ یہ 2 چیزیں بچوں میں ذہن نشین کروا لیں کہ کھانا کھانے سے پہلے، کوئی کام کرنے سے پہلے بسم اللہ آپ نے پڑھنی ہے. اور ماشاءاللہ اگر کوئی چیز آپ کو اچھی لگتی ہے تو آپ ماشاءاللہ ضرور بولیں. وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ بچوں کو بچپن سے ہی وہ عادت پکی ہو جاتی ہے، اور پھر وہ بڑے ہونے تک ان کے ساتھ چلتی ہے. پھر ایک چیز ہے کہ صبح جیسے ہی آپ نے نماز پڑھ لی، آپ نے صبح کے اذکار کر لیے، تو ایک رکوع ہی صحیح آپ قرآن پاک کھول کے ایک رکوع ضرور پڑھا کریں. مطلب قرآن پڑھنے کی عادت آپ کی گھر میں آہستہ آہستہ آپ سے آپ کے بچوں میں بھی ٹرانسفر ہوتا ہے. جب آپ قرآن کے حصار میں ہوتے ہو نا، تب آپ کو خود پروٹیکشن فیل ہوتی ہے. جب بھی آپ کا دل گھبراتا ہے، آپ کیا کرتے ہیں؟ سب سے پہلے اللہ کا نام لیتے ہیں. جب آپ دن کا آغاز ہی قرآن پاک سے کریں گے، اللہ کے ورڈز ہیں وہ آپ اپنے گھر میں زور سے تلاوت نہیں کر سکتی تو دل میں ہی پڑھ لیں. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے دن کی کتنی اچھی شروعات کی. تو آپ کا گھر صبح کے ٹائم ہی اللہ کے حصار میں آ گیا. اور اس کے لیے میں اگر آپ کو بتاؤں، میں آپ لوگوں کے ساتھ ہمیشہ شیئر کرتی ہوں کہ منزل اگر آپ قرآن پاک نہیں مطلب اس وقت آپ کے پاس ایک رکوع یا ایک سپارہ پڑھنے کا ٹائم نہیں، آپ منزل پڑھ لیں، اس سے اللہ تعالیٰ کے حصار میں آ جاتا ہے آپ کا گھر. اور سیریسلی منزل کی بھی ایک چھوٹی سی بک آتی ہے، آپ کسی بھی اسٹیشنری والے کے پاس جائیں، اس کو بولے منزل دے دے، وہ آپ کو منزل دے دے گا. آپ وہ پڑھیں، آپ کا گھر اللہ کے حصار میں آ جاتا ہے. اور آپ کو اتنی تسلی ہوتی ہے، ایز اے مدر، ایز اے ہوم میکر، جیسے اور چیزیں آپ کی ذمہ داری ہیں نا، تو یہ چیز بھی کہ آپ کا گھر نظر بد سے بچانا آپ کا کام ہے. تو یہ چیز آپ نے آج سے فالو کرنی ہے کہ آپ نے صبح جیسے ہی سٹارٹ ہوتا ہے دن، آپ نے منزل ضرور پڑھنا. پھر جیسے بہت سے لوگ ہوتے ہیں، ان کو ہوتا ہے کہ آج جیسے آپ کے پیریڈز ہیں، آپ قرآن پاک کو نہیں ہاتھ لگا سکتے، ویسے تو چلتے پھرتے آپ پڑھ سکتے ہو، اپنی زبان پاک ہوتی ہے. لیکن اگر آپ نہیں کر سکتے تو ایک چیز جو کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ بہت عرصے سے شیئر کر رہی ہوں، صبح کے ٹائم اپنے ٹی وی پہ لگا لیں، اور یوٹیوب پہ آپ کو قرآن پاک مل جاتا ہے. آپ نے قرآن کا سپارہ سٹارٹ کر دیں، آپ وہ ریسیٹیشن سنتے رہیں. ٹھیک ہے. دوسرا امپورٹنٹ کیا ہے کہ آپ نے، جیسا کہ منزل ہے اسی طرح رقیہ بھی ہے. اگر آپ منزل نہیں ہے تو آپ رقیہ لگا لیں اپنے ٹی وی پہ زور سے، اور ساتھ میں ایک گلاس پانی رکھ لیں. میں یہ کرتی ہوں. اور وہ جب رقیہ ایک ہارڈلی کو 12-13 منٹ کی وہ ویڈیو ہوتی ہے، اور وہ آپ خود بھی سن رہے ہیں، آپ کا گھر بھی سن رہا ہے، اور وہ جو پانی ہے اس کے اندر بھی اس کی تاثیر جاری. اور پھر اس کے بعد وہ پانی لے کے
آپ نے اپنے گھر پہ بھی چھڑک دیا اور اپنی کولر میں یا جس پانی کو آپ پیتے ہیں اس میں بھی کر لیا، تو اس سے کیا ہوتا ہے آپ کا گھر بھی صاف ہو گیا، کلینز ہو گیا، آپ کا گھر میں مطلب اللہ تعالیٰ کے حصار میں آ گیا اور قرآنی حصار میں آ گیا۔ دوسرا یہ کہ آپ نے وہ پانی خود بھی پیا، اپنے بچوں کو بھی دیا۔ یو نو دیز آر دا ویری اسمال ہیبٹس، ہارڈلی اس پہ کتنا ٹائم لگ جاتا ہے، لیکن آپ اپنے گھر کو نا نظر بد سے، لوگوں کی بری نظروں سے بچا لیتے۔ یہ ایک چیز دیکھیں، ماں ہوتی ہے، باپ ہوتا ہے، آف کورس وہ بھی اسی طرح اپنے بچوں کے لیے کرتا ہے، لیکن ماں کو مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ زیادہ پریشان ہوتی ہے اپنے بچوں کے لیے۔ جیسے وہ اسکول جا رہے ہیں، کالج جا رہے ہیں، تو آپ تھوڑی سی پریشان ہوتے، تو اپنے بچوں کے لیے نا ہر نماز میں نا میں اپنے بچوں کے لیے دعا ضرور کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حصار میں رکھے، ان پہ نظر نہ لگے۔ بچے باہر بھی جاتے ہیں، لوگ ہوتے ہیں، یو نیور نو کون ان سے اچھا سلوک کر رہا ہے، کون کس طرح کا، یو نو دیٹ از سم تھنگ ہماری سوسائٹی میں یہ کامن چیزیں۔ تو اللہ تعالیٰ کے حصار میں دینے کے لیے ان کے اوپر دعا ضرور کیا کریں، اللہ تعالیٰ کے ہر نماز میں اپنے بچوں کے لیے ایک مخصوص رکھا کریں کہ یہ میرے بچوں کی دعا کا ٹائم ہے اور میں نے یہ بچوں کے لیے کرنا ہے۔ اچھا جی، یہ وائٹامنز ہے جو کہ مجھ سے بہت سارے کوشچنز آ رہے ہوتے ہیں۔ میں ایک وائٹامن لیتی ہوں 1 a کا، ایک میں لیتی ہوں NMN کا، اور ایک میں لیتی ہوں جو فش لیور آئل ہوتا ہے۔ بٹ اس کو میں کام کرتی ہوں، اس کو فریج میں رکھتی ہوں، کیونکہ آج کل جو کڑاکے کی گرمی چل رہی ہے نا، تو میں کوئی بھی دوائیاں باہر نہیں رکھتی، تو میں ان کو فریج کے اندر رکھتی ہوں تاکہ جب میں نے کھانی ہوتی ہے دوائیاں تو وہ میں مطلب فریش اور میں کھا سکوں۔ دوسرا یہ کہ میں آج بون لیس ہانڈی بنا رہی ہوں بچوں کے لیے، اور چکن جو ہے نا بس غلطی کی میں کٹوا کے نہیں لے کر آئی تھی، تو مجھے اچھا خاصا ٹائم لگ گیا تھا صرف چکن کو کاٹنے میں۔ پھر ایک چیز صدقہ دینے کا نا آپ اپنے مطلب روٹین بنا لیں، جب بھی باہر جائیں۔ میں تو اسپیشلی ان لوگوں کو، میں یہ جو روڈ پہ فقیر کرتے ہیں نا، ان کو پہلے میں بہت دیتی تھی، لیکن پھر میں نے نوٹ کیا کہ اگر آپ کبھی ہوتا ہے نا آپ کے پاس پیسے نہ ہو اور آپ ان کو 10 روپے پکڑا دو، تو وہ آپ کو الٹا بددعائیں دینا شروع کر دیں۔ تو اس دن کے بعد سے میں نے ان کو دینا بند کر دیا ہے، اور میں وہ پیسے مطلب جو لوگ مجھے لگتا ہے سفید پوش، کیونکہ یہ لوگ میں نے ان کی ایسی سٹوریاں سنی ہیں کہ جی 25-25 لاکھ روپے اپنی باڈی کے ساتھ لپیٹ کے یہ لوگ کرتے ہیں سنڈے بازار اور یہاں، کیونکہ بینک میں یہ رکھوا نہیں سکتے۔ سو مجھے ہوتا ہے کہ یہ جو سفید پوش لوگ ہوتے ہیں، جو آپ کے آس پاس ہوتے ہیں یا آپ کے دور پرے کے رشتے دار ہوتے ہیں، آپ ہر اس میں صدقے کے تھوڑے تھوڑے پیسے نکال کے ایک اماؤنٹ بنا کے ان کو دے دیا کریں، وچ از ویری امپورٹنٹ، یا کسی کو گروسری ڈلوا دیں، وچ از ویری امپورٹنٹ۔ تو یہ چیز اپنی ایک روٹین میں شامل کر لیں کہ آپ نے صدقہ، زکوٰۃ اور یہ سب کچھ ٹائملی مطلب ہر وقت نکال کے دینا ہے، بھلے وہ تھوڑا سا ہی کیوں نہ ہو۔ یہ چیز نا ہمیں لگتا ہے بہت چھوٹی ہے، بٹ یہ بہت بڑی چیز ہے، اور یہ ہے اٹھتے بیٹھتے نا اللہ کا شکر ادا کریں، اٹھتے بیٹھتے الحمدللہ بولنا از ویری امپورٹنٹ۔ آپ صرف نوٹ کریں کہ جب آپ اللہ کا شکر ادا کرتی رہیں گی نا، تو اللہ تعالیٰ آپ کو اتنا نوازتا ہے۔ ویسے بھی اللہ کی ذات جو ہے نا، اس کا شکر ادا کرنا ہم سب پہ فرض ہے۔ تو آپ کو اللہ نے گھر دیا ہے، آپ کو اللہ نے بچے دیے ہیں، آپ کو کھانے کے لیے رزق روزی دی ہے، تو اس کے لیے اللہ کا شکر ادا کرنا بہت ضروری ہے۔ اور اس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کی نظروں سے بھی دور ہوتے ہیں، ان کی نظر جو وہ بری لگا کے آپ کو بیٹھے ہوتے ہیں نا، اس سے بھی دور ہوتے ہیں۔ سو اللہ کا شکر ادا کریں اٹھتے بیٹھتے۔ پھر یہ چیز ایوائڈ کریں پلیز، اپنا جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو اچھا دیا ہے اس کو لوگوں کو شو مطلب لوگوں کو بتائیں نہیں، کیونکہ اتنے ہی آپ ان کی نظروں میں آئیں گے، جتنا آپ بتائیں گی اتنا نظروں میں آئیں گی۔ بالکل ضروری نہیں ہے کہ آپ نے ہر رپورٹ لوگوں کو دینی، مت دیں۔ آپ نے کوئی پلاٹ خریدا، ڈونٹ ٹیل پیپل۔ آپ نے کوئی بزنس سٹارٹ کرنا ہے، ڈونٹ ٹیل اینی ون۔ اگر آپ نے نئی کوئی چیز خریدی ہے اور آپ کے گھر میں کوئی آیا ہے، آپ اس کو بڑا چڑھا کے بتا رہی ہیں یہ چیز میں نے اتنے کی، ڈونٹ ڈو دس، کیونکہ وہ ہو سکتا ہے افورڈ نہ کر سکیں، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ وہ آپ کے اوپر مطلب ان کو اچھا نہیں لگے گا نا کہ ہم نہیں ترقی کر رہے، یہ کر رہے۔ سو پلیز ڈونٹ ٹیل اینی تھنگ اباؤٹ یور پروگریس، اپنے بچوں کی، اپنی کوئی چیز دوسروں کو بتانے کی اور جتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ بس خوش رہیں، اللہ کا شکر ادا کریں، اپنے گھر میں رہیں، اور پلیز زپ یور ماؤتھ۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے ہر چیز لوگوں کو بتانی ہے اور لوگوں کی نظروں میں آنی ہے۔ پھر سیم چیز
व्हाट्सएप स्टेटस पे प्लीज अपनी ब्लेसिंग्स या अपनी सक्सेस को मत लगाएं, या सोशल मीडिया पे मत लगाएं कि जी ये हो गया तो आज मैंने गाड़ी खरीद ली। देखिए मेरे घर में मैं आप लोगों के साथ छोटी छोटी चीजें, घर के कपड़े, ये वो, बट जो बड़ी बड़ी चीजें होती हैं आप लोगों ने कभी मेरे से नहीं सुना होगा कि मैंने शेयर की। ये नहीं कि मेरे बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मुझे पर्सनली जानते हैं, आई डोंट शेयर थिंग्स, क्योंकि मुझे लगता है कि जब वो नजर आता है किसी को, वो दिख जाता है। आपको खुद से स्टेटस लगाने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए कि मैंने ये स्टेटस लगाया है और जी ये चीज इस तरह हो गई और मैंने ये नया प्लॉट खरीद लिया और मैंने नया बिजनेस स्टार्ट किया, नहीं मैंने गाड़ी खरीदी। प्लीज डोंट डू दिस, मत करें ऐसा। जितना हिडन रख सकते हैं उतना हिडन रखें। फिर एक चीज, जब घर से बाहर जा रहे हो ना तो घर को अल्लाह के हिसार में देने वाली जो दुआ होती है, बिस्मिल्लाह तवक्कल तो अल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये छोटी छोटी दुआएं ना, मैं अगर आपको बताऊं ना तो मैंने ये खारिया में मैं रहती थी और वहां मैं अलहुदा जाती थी और वहां पर ये छोटी छोटी दुआएं मैं खुद भी याद करती थी और मैं अपने बच्चों को भी याद कराती थी। तो जब घर से बाहर निकलने की, घर को अल्लाह के हिसार में देने की जो दुआएं ना, वो जरूर किया करें, जरूर पढ़ा करें और फिर घर से बाहर निकला करें और घर एंटर होते ही अस्सलामु अलैकुम जरूर बोला करें। उससे क्या होता है कि ये सुन्नत की चीजें हैं, मतलब ये जरूर करनी चाहिए। इसमें बरकतें हैं और इसमें अल्लाह का हिसार है, इसमें आप नजरे बद से बचते हैं। अच्छा, ये जो दुआ है ये मैंने अपने सुसर से सीखी है और ये वाली लास्ट चीज है जो कि मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। ये दुआ बहुत कॉमन नहीं है, नौ और बाकी चीजें जितनी भी मैंने आपको बताई वो बचपन से भी सिखाई जाती है। तो ये जो दुआ मैं आपको बता रही हूँ ना, ये आप फज्जर की नमाज के बाद गौर से सुन लें। ये दुआ फज्जर की नमाज के बाद आपने 11 दफा पढ़नी। हार्डली इसको पढ़ने के लिए आपको 1 मिनट चाहिए होता है। 11 दफा पढ़ लेने के बाद आपने ये दुआ पानी पे पढ़ के फूंक लिया और आप जब सुबह आपके बच्चे जा रहे हैं उन सबको वो पानी पिला दिया। ठीक हो गया। ये इतनी अच्छी दुआ है, ये इतनी जबरदस्त दुआ है, ये आपकी हिफाजत करती है शयातीन से, नजरे बद से। स्पेशली जिनके छोटे छोटे बेबीज हैं, ये ऐसी दुआ है कि आप जबानी बड़े आराम से याद कर लेते हैं। आपके छोटे बच्चे ना, आपको फील होता है कि जी ऐसे ना मेरे बच्चे को नजर लग जाए, आप उन पे पढ़ के फूके। वैसे भी नॉर्मल घर पे आप जैसे बच्चे आ रहे हैं, कहीं स्कूल जा रहे हैं, आप उनके ऊपर पढ़ के फूके, आपके हस्बैंड के ऊपर पढ़ के फूके, अपने ऊपर पढ़ के फूके। कोई नया कपड़ा आपने मतलब पहनने लगी उस वक्त अपने ऊपर पढ़ के फूक दे, नए जूते पहनने लगी अपने ऊपर पढ़ के फूक दे, मतलब आपने अपने ऊपर पढ़ के फूका है ना। तो ये होता है कि आप फिर अल्लाह की हिफाजत में आ जाते हो और ऐसी नजर बद और ऐसे शयातीन नुमा लोगों के चुंगल से निकल आते हो जो कि आपको नजर लगा के बैठे होते हैं। दुआ मैंने ऊपर लिखी हुई है, स्क्रीनशॉट ले लें, मैं आपको मतलब पढ़ के भी सुना देती हूँ। आउज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा खलक। ठीक है, ये मैंने अपने सुसर से सीखी थी। 11 दफा आपने पढ़नी है फजर की नमाज के बाद, पढ़ के फूंक के बच्चों को पिलानी है और उसके बाद चलते फिरते घर में भी कोई नई चीज है, कोई भी चीज है ना, आप उसके ऊपर पढ़ के जरूर फूके। बिलीव मी, ये इतनी स्ट्रॉन्ग एंड पावरफुल दुआ है। ये सारी हैबिट्स जो मैंने आपको बताई है ना, ये बहुत पावरफुल एंड बहुत जबरदस्त किस्म की है जो कि आपके घर को अपने हिसार में रखती है, आपको नजरे बद से बचाती है। तो ये चीज आपका मेन मोटो है जिंदगी का कि अपने आप को आपने बचा के रखना। तो खैर, ये था मेरा आज का ब्लॉग, उम्मीद है पसंद आया होगा। पसंद आता है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए विद योर फ्रेंड्स एंड फैमिली। सी यू इंशाल्लाह ताला इन माय नेक्स्ट ब्लॉग। टिल देन टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज।